रोशनी के मुआज़्ज़ज़ सामीन, मैं हूँ आबिद राही और तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, हमारा ईमान ये है कि दुनिया में एक वक्त ऐसा आएगा कि जब अल्लाह ताला अपने एज़न से इसराफील अलैहिस्सलाम को ज़िंदा फरमाएगा, सूर को पैदा करके उसे फूंकने का हुक्म देगा। लिहाजा अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूंकेंगे और सूर फूंकते ही तमाम अवलीन व आखिरीन मलाइका, जिन व इंस और हैवानात अल्लाह के हुजूर एक मैदान में पेश हो जाएंगे, जिसे हम मैदान हशर कहते हैं। यह मैदान हशर मुल्क शाम की ज़मीन पर कायम होगा, जिसकी ज़मीन ऐसी हमवार होगी कि एक किनारे पर राई का दाना गिर जाए तो दूसरे किनारे से बआसानी दिखाई देगा। आज की मुंतखब शुदा वीडियो में हम इसी मैदान हशर का तज़किरा करेंगे और बताएंगे कि किस तरह सारी दुनिया शफाअत की खातिर दर बदर फिरेगी। दोस्तों, हदीस के मुताबिक मैदान हशर में सूरज की गर्मी के अलावा भी बेशुमार तकलीफ और सख्तियाँ होगी, जिनको लोग पूरा एक साल बर्दाश्त करेंगे। और अहदीस के मुताबिक फिर एक साल बाद लोग परेशान होकर अपनी शफाअत की गरज से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास पहुँचेंगे और इनकी शफाअत बयान करने के बाद अर्ज़ करेंगे कि ए सैयदना आदम, आप अबुल बशर है। अल्लाह ताला ने आपको अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाया और अपनी रूह फूंकी और अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आपको सजदा करे, तो उन्होंने आपको सजदा किया और आपको जन्नत में सकूनत बख्शी। ये सफ़ात बयान करने के बाद लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से अल्तजा करेंगे कि क्या आप अपने रब की बारगाह में हमारी शफाअत फरमाएंगे, और क्या आप देखते नहीं कि हम किस मुश्किल सूरत हाल में हैं और हमें कितनी बड़ी तकलीफ़ ने घेर लिया है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस सवाल का जवाब देते हुए फरमाएंगे कि मेरे रब ने आज ऐसे गज़ब का इजहार फरमाया है कि ऐसा गज़ब ना कभी मैं पहले फरमाया था और ना आइंदा फरमाएगा। सो मुझे इस हुक्म की तामील में लग़ज़ सरज़द हुई है, लिहाजा मुझे अपनी जान की लाले पड़े। अपनी जान की फिक्र है, इसलिए तुम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास चले जाओ। लिहाजा लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होकर अर्ज़ करेंगे कि ए सैयदना नूह, आप अहले ज़मीन के सबसे पहले रसूल है और अल्लाह ताला ने आपका नाम अब्दुश्शकूर यानी शुक्रगुजार बंदा रखा। तो क्या आप नहीं देखते कि हम किसी मुसीबत में हैं? कि क्या आप देखते रहे कि हम किसी मुश्किल सूरत हाल में है और हमें कितनी बड़ी तकलीफ़ से आ लिया है। तकलीफ़ ने आ लिया है। क्या आप अपने रब की बारगाह में हमारी शफाअत फरमाएंगे? वो फरमाएंगे कि मेरे रब ने आज अज़ब का इजहार फरमाया है कि ना कभी पहले ऐसा इजहार फरमाया था और ना आइंदा ऐसा इजहार फरमाएगा। लिहाजा मुझे खुद अपनी फिक्र है और मुझे अपनी जान कर पड़ी है। जिसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम लोगों को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जाने के लिए कहेंगे। लिहाजा सब लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और कहेंगे कि आप अल्लाह के नबी और सारी ज़मीन वालों में आपके दोस्त हैं, इसलिए आप अपने परवरदिगार के यहाँ हमारी सिफारिश कीजिए। क्या आप नहीं देखते कि किस हाल में है हम, और जो मुसीबत हम पर पड़ी है? वो कहेंगे कि मेरा ही परवरदिगार आज बहुत गुस्से में है, इतना गुस्से में कि ना तो इससे पहले कभी ऐसा हुआ और ना इसके बाद कभी होगा। जिसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी झूठी बातों को बयान करेंगे और कहेंगे कि उन्हीं बातों की वजह से मुझे खुद अपनी फिक्र है, लिहाजा तुम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास चले जाओ। जिसके बाद वो लोग मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे और कहेंगे कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, आप अल्लाह के रसूल हैं और अल्लाह ताला ने आपको अपने प्यामे रिसालत और कलाम से तमाम लोगों पर फजीलत और बुजुर्गी दी है, लिहाजा आप अपने परवरदिगार से हमारी सिफारिश कीजिएगा। नहीं देखते कि हम जिस हाल में है और जो मुसीबत हम पर पड़ी है? मूसा अलैहिस्सलाम, हम इनसे कहेंगे कि आज मेरा रब ऐसे गुस्से में है कि इतना गुस्सा मैं ना इससे पहले कभी हुआ और ना इसके बाद कभी होगा, और मैंने दुनिया में एक शख्स को कत्ल किया था जिसका मुझे हुक्म नहीं था, इसलिए मुझे अपनी फिक्र पड़ी है। लिहाजा तुम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास चले जाओ।
جس کے بعد وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے کہ اے عیسیٰ، آپ اللہ کے رسول ہیں اور آپ نے ماں کی گود میں لوگوں سے باتیں کی اور آپ اللہ کا وہ کلمہ ہے جس کو اس نے مریم کی طرف ڈالا تھا، اور اس کی طرف سے روح ہے، لہٰذا آپ اپنے رب سے ہماری سفارش کیجیے گا۔ کیا نہیں دیکھتے کہ ہم کس حال میں ہیں اور کتنی بڑی مصیبت پر ہم پر پڑی ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان سے کہیں گے کہ آج میرے رب بہت غصے میں آیا ہے، اتنے غصے میں ہے کہ اس سے پہلے کبھی نہ دیکھا تھا اور نہ کبھی اس کے بعد دیکھوں گا۔ مجھے تو خود اپنی ہی فکر ہے، لہٰذا تم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چلے جاؤ۔ ناظرین گرامی، لہٰذا اب مخلوق حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے گی اور سب کہیں گے کہ آپ خدا کے رسول اور خاتم النبیہ ہے اور آپ کے سر پر کوئی گناہ نہیں ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پروردگار سے ہماری سفارش کر دیجیے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرش کے پاس آئیں گے اور اذن طلب کریں گے کہ پھر جب عزت ہوگا تو آپ سجدے میں گر پڑیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیر تک سجدے میں رہیں گے، پھر آواز آئے گی کہ اے محمد سر اٹھاؤ، جو کہ یہ سب سنا جائے گا اور جو مانگو گے دیا جائے گا، شفاعت کرو قبول کی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرض کریں گے کہ الہی، امتی امتی حکم ہوگا، جاؤ اس کے دل میں جاؤ کہ دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، اس کو نجات ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو جائیں گے، خوش ہو جائیں گے اور اس کی تعمیل کر کے پھر حمد و ثنا کریں گے اور سجدے میں گر پڑیں گے۔ پھر صدائے غیب آئے گی، اے محمد سر اٹھاؤ، کہو سنا جائے گا، مانگو عطا کیا جائے گا، شفاعت کرو گے قبول ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرض کریں گے الہی، امتی امتی حکم ہوگا کہ جاؤ، جس کے دل میں رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا وہ بخشا جائے گا۔ عرض تیسری مرتبہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں جا کر پھر امت کی بخشش کے لیے کہیں گے اور اس بار رائے کی سب سے چھوٹے دانے کے برابر ایمان والے شخص کی بھی بخشش کروا لیں گے۔ آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ پھر سجدے میں جائیں گے اور پھر ویسے ہی ندار آئے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے کہ جس نے تیری یکتائی کی گواہی دی، یعنی لا الہ الا اللہ کہا، اسے بھی بخش دے۔ تو صدا آئے گی کہ اس کا اختیار تمہیں نہیں، لیکن مجھے اپنی کبرائی اور عظمت و جبروت کی قسم، دوزخ سے ہر شخص اس شخص کو نکالوں گا، دوزخ سے ہر اس شخص کو نکال دوں گا کہ اس نے مجھے ایک کہا اور اپنے لیے دوسرا معبود نہیں بنایا۔ اسی طرح تمام مسلمانوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو جائے گی۔ دوستو، اگر ہم میدان حشر کے منظر کی بات کریں تو احادیث میں ملتا ہے کہ روز محشر زمین و آسمان کی سب مخلوق، فرشتے، جنات، انسان، شیاطین، جانور، فرندے تمام اکٹھے ہوں گے۔ پھر سورج طلوع ہوگا اور اس کی تپش پہلے سے دگنی ہوگی اور اس کی حرارت میں موجود کمی دور ہو جائے گی۔ سورج لوگوں کے سروں پر ایک کمان کے فاصلے کے برابر آ جائے گا۔ اس وقت عرش الہی کے سائے کے سوا کہیں سایہ نہیں ہوگا اور اس کے سائے میں برابر ہوں گے۔ سورج کے شدید تپش کے باعث پر ہر جاندار زبردست دکھ اور مشکل میں ہوگا۔ سورج کے شدید تپش کے باعث ہر جاندار زبردست دکھ اور مشکل میں ہوگا اور لوگ ایک دوسرے کو ہٹائیں گے تاکہ ہجوم کو کم ہو، جبکہ اس وقت لوگ اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری کی خیال سے انتہائی شرمندہ اور ذلیل ہوں گے، اور یہی وہ وقت ہوگا جب سورج کی حرارت، سانسوں کی گرمی، دلوں میں پشمانی کی آگ اور زبردست خوف و ہراس ہوگا اور ہر ایک بال سے پسینہ بہنا شروع ہوگا، یہاں تک کہ وہ قیامت کے میدان میں پانی کی طرح بھر جائے گا اور ان کے جسم بقدر گناہ پسینے میں ڈوبے ہوں گے، جبکہ بعض گھٹنوں تک، بعض کمر تک، بعض کھانوں کی لو تک اور بعض پورے کے پورے پسینے میں ڈوبے ہوں گے۔ حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ بارگاہ الہی میں کھڑے ہوں گے، یہاں تک کہ بعض لوگوں کھانوں تک پسینے میں گر ہوں گے۔ اس وقت تمام ستارے بکھر جائیں گے اور سورج چاند کی روشنی ختم ہونے کے باعث زمین اندھیرے میں ڈوب جائے گی اور اس حالت میں آسمان اپنے تمام تر عظمت کے باوجود پھٹ جائے گا۔ آسمان
جس کا حجم 500 سال کی مسافت اور جس کی اطراف و کنار میں فرشتے تسبیح میں مشغول رہتے ہیں۔ اس کے پھٹنے کی ہیبت ناک آواز قوت سماعت پر زبردست خوف چھوڑ جائے گی اور آسمان زردی مائل پگھلی ہوئی چاندی کی طرح بہہ جائے گا اور سرخی مائل تیل کی طرح ہو جائے گا اور ننگے پاؤں لوگ وہ بکھرے ہوئے ہوں گے۔ ارشاد نبوی ہے کہ لوگ ننگے پاؤں ننگے بدن پوچھیں گے اور اپنے پسینے میں کانوں کی لو تک ڈوبے ہوگی۔ ام المؤمنین حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا عبرتناک منظر ہوگا کہ ہم ایک دوسرے کو ننگا دیکھیں گے۔ آپ نے فرمایا کہ کسی کو ہوش نہ ہوگا اور اس دن لوگ ننگے ہوں گے اور ہر کسی کو اپنی پڑی ہوگی اور کسی کو دیکھنے کا ہوش تک نہیں ہوگا، جبکہ لوگ مختلف حالتوں میں چل رہے ہوں گے۔ کوئی منہ کے بل چل رہا ہوگا مگر ہوش میں نہ ہوں گے، کسی کی طرف توجہ کر سکے گی۔ ناظرین گرامی، اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ جب تک ہم تب تک ہمیں اسلامی اصولوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آخر میں ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین ثم آمین کرنی چاہیے جب تک آمین ثم آمین۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے، کومنٹ کرے، سبسکرائب کرنا نہ بولے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے رکھے گا اپنا اور اپنے پیاروں کا